بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد رب رب و بہی نستعین و صلی اللہ وسلم علیہ سید الانبیاء والمرسلین و آلہ و اصحابہ اجمعین و منطبی احمب احسنََََََََ الََََََََََدين بعد سلسلہ تفسیر کی یہ صورت الواقعہ کے اعتبار سے اكاونوى نشیست ہے اور اس نشیست میں انشاءاللہ اللہ صورت الواقعہ کی آیت نمبر اٹھہتر یعنی ستر پر آٹھ اور انشاءاللہ ستر پر نو کا بھی ایک حصے کی تفسیر ہوگی اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا فی کتاب مکنون لا مسحو الا المطہرون فی کتاب مکنون انشاءاللہ اس آیت کریمہ اور اس کے بعد والی آیت کریمہ کی ایک حصے کی تفسیر ہوگی انشاءاللہ اس نشست میں پچھلی آیات میں یا پچھلی نشستوں میں اللہ سبحانہ و نے ارشاد فرمایا فلا اقسم بمواقع بم واقع انجوم و انہو لو تعلمون ان نح لقرآن کریم ان آیات میں اللہ رب العالمین نے جو ایک عظیم قسم کھائی ہے اور ایک عظیم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مخلوقات میں سے مخلوق کے قیفیت کی ایک خاص کیفیت کے اللہ نے قسم کھائی ہے اور کس بات کی اہمیت بتانے کے لیے اللہ نے قسم کھائی ہے یہ بات گزر چکی ہے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کا تعارف فرماتے ہوئے کہا کہ انہو لقرآن کریم اللہ رب العالمین نے قرآن کی جو بے شمار صفات جو قرآن کریم میں اللہ نے خود بیان فرمائے ہیں ان میں سے ایک صفت قرآن کریم کریم کا معنی کیا ہے لوغوی اور قرآن مجید کا جو ایک حصہ ہے یعنی قرآن مجید کی جو ایک صفت ہے اس سلسلے میں بھی بہت ساری باتیں گزشتہ نشست میں آ چکی ہیں الحمدللہ اس نشست میں جو بات بتانی ہے وہ یہ کہ اللہ رب العالمین نے قرآن کو کریم کہا یعنی قرآن مجید کریم ہے متعدد پہلوؤں سے اس میں سے ایک پہلو یہ بھی ہے کہ اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کو دیگر آسمانی کتابوں پر شرف عطا کیا ہے اللہ رب العالمین نے دیگر آسمانی کتابوں کے مقابل اس کو اس کو اس کو اس کو تکریم کا جو پہلو ہے وہ غالب رکھا ہے اور قرآن مجید اس اعتبار سے بھی کریم ہے کہ اللہ رب العالمین نے یعنی اس کتاب کو یعنی کہانت سے جادوگری سے کذب سے جھوٹ اور زور سے اللہ رب العالمین نے اس کو عزت بخشی ہے اس کو پاک رکھا ہے اس کو محترم رکھا ہے اس اعتبار سے بھی قرآن کریم کریم ہے ایک بات جو قاضی شوقانی رحمہ اللہ نے فتح القدیر میں ابو الحسن علی الواحدی جو بہت معروف ہیں صاحب ازباب نزول پانچویں صدی ہجری کی ہیں ان کی جو تفاصیر ہیں یعنی التفسیر تفسیرالقبیر اور التفسیر الوسیط یا الاوسط یعنی وہ تفسیر دراصل ہمارے پاس نہیں ہے غالباً المکت شاملہ میں ہے میں نے مراجعہ نہیں کیا لیکن قاضی شوقان رحمہ اللہ نے الواحدی کے حوالے سے اس بات کو لکھا ہے کہ انہوں نے یعنی کچھ اہل اللغہ سے اس بات کو نقل کیا ہے وہ بات کیا ہے کہ کہا کہ قرآن مجید کریم ہے یعنی الکریم کے اندر جو وسعت ہے کیونکہ یعنی خوبیوں کا جو مجموعہ ہوتا ہے اسے الکریم کہا جاتا ہے یعنی جو بالکل اعلیٰ معیار کی جو خوبیاں ہوتی ہیں وہ اگر یکجا ہو جائیں اور اسے ایک لفظ میں اگر ہم ادا کرنا چاہیں وہ ہے الکریم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی ذات الکریم ہے قرآن مجید کریم ہے قرآن مجید کریم ہے یعنی اس معنی میں بھی کہ اس کے اندر جو ہے کثرت عطا کا معنی آتا ہے یعنی خوب بخشش کا معنی آتا ہے وربک الاکرم اللہ رب العالمین الاکرم ہے الکریم ہے یعنی اللہ رب العالمین جو عطا کرتے ہیں وہ بکثرت عطا کرتے ہیں قرآن مجید اس معنی میں بھی کریم ہے جو بہت ہی امدگی کے ساتھ انہوں نے اس معنی کو بتایا ہے کہ قرآن مجید اتنی وافر مقدار میں اتنی کثرت سے دلائل فراہم کرتا ہے کہ قرآن مجید اللہ رب العالمین کی کتاب ہے قرآن مجید یعنی اللہ رب العالمین کا جو پسندیدہ دین ہے الاسلام یعنی اس کی مکمل نمائندگی کرتا ہے اس کی اس کی اس کی اس کے ڈھیر سارے درائل قرآن مجید اتنی وافر مقدار میں دیتا ہے کہ قرآن مجید الک الکریم ال ہے یعنی جسے ایک آدمی حق تک پہنچنا چاہے اور اسے ہر پہلو سے بات کو جو سمجھانا چاہے تو سب چیزیں قرآن مجید میں بدرج عتم موجود ہیں اس لیے کہ اللہ نے کہا کہ ان نقول قرآن اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کا تعارف کرواتے ہوئے اس کی ایک اور صفت یہ بتائی ہے کہ انہو نالقرآن کریم ان فی کتاب مکنون قرآن مجید یعنی فی کتاب مکنون مکنون یعنی اس کا معنی کیا ہے اس کا ترجمہ کریں گے تو معنی بالکل مختصر ہو جائے گا اور بالکل سکڑ جائے گا اس جب مکنون کا ہم لغوی معنی آپ کو بتائیں گے تب جا کر کہ اس کی وسعت آپ کو معلوم ہوگی لیکن سب سے پہلے اللہ نے کہا کہ فی کتابن کہ قرآن مجید کتاب میں ہی کتاب سے مراد کیا ہے کتاب سے مراد جو مفسرین نے اس اس کا معنی بتائے ہیں بذات اس آیت کریمہ کی تفسیر میں وہ ہے لوح محفوظ لوح محفوظ یعنی اللوح المحفوظ اللوح المحفوظ یہ کیا ہے یہ اللہ رب العالمین کی ایک مخلوق ہے اللہ سبحانہ و تعالی نے یعنی جو اللہ رب العالمین کا علم پوری کائنات سے متعلق جو کچھ ہوگا یعنی جس کی کوئی انتہا نہیں ہے ان ساری چیزوں کو اللہ رب العالمین نے وہاں پر رکھا ہے یہ ایک اللہ المحفوظ اس کی کیفیت کیا ہے اس سے ہم باخبر نہیں ہیں اتنی ہی خبر ہمیں ہیں جتنی اللہ رب العالمین نے ہمیں خبر دی ہے الکرسی جو اللہ رب العالمین کے قدم رکھنے کی جگہ ہے اللہ کے ایک مخلوق ہے بہت عظیم مخلوق ہے عرش اللہ کے ایک مخلوق ہے لیکن اس کی کیفیت کیا ہے آ آ یہ, یہ ہم کو نہیں معلوم ہے اس سے متعلق ہمیں خبر نہیں دی گئی ہے جتنی باتیں کتاب و سنت میں بتائی گئی ہیں اس سے متعلق اتنی ہی باتیں اس کی مزید تفصیلات ہمیں ہم, ہم نہیں جائیں گے کہ اس کی کیفیت وغیرہ کیا ہے یہ غیبیات سے متعلق ہے لیکن جتنی باتیں قرآن اور حدیث میں اس چیز سے متعلق بتائی گئی ہیں وہ اس پر ایمان لانا ہمارے لیے ضروری ہے اللہ المحفوظ کا قرآن مجید میں اتنی کثرت سے ذکر ہے اللہ اکبر کہ اگر اس کو یکجا کر دیا جائے اور اس سے متعلق معلومات حاصل کرنا چاہیں تو یہ ایک, ایک بہت بڑا موضوع ہے اللہ المحفوظ یعنی قرآن مجید میں جو یعنی واقعیتاً سبحان اللہ ایک دل میں ایک عظمت جو اللہ کی ہے وہ آتی ہے حیبت حیبت پیدا ہو جاتی ہے اور رانگٹے کھڑے کر دینے والی بات ہے سبحان اللہ العظیم کہ اللہ رب العالمین کا جو علم ہے اور جو اللہ, اللہ المحفوظ یعنی ایک عجیب کیفیت ہے اس کی سبحان اللہ العظیم یعنی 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 قرآن مجید میں اس کا جو تعارف کروایا گیا ہے تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ فی کتاب مکنون کتاب سے مراد جیسے کہ ہم نے کہا کہ یعنی مفسرین کا اس بات پر اتفاق ہے بھلے ہی مزید دو تین قول ملتے ہیں لیکن راج قول یہی ہے کہ یہ لوح محفوظ ہے اور لوح محفوظ قرآن مجید میں اس کے لیے مطالعہ الفاص الله نے فرماه فرمايه. مثلاً آپ دیکھو لوح محفوظ محفوز متعلق الله كتاب كتاب كها. كي کہ يعني كتاب. جيسيك لا تراني سورة الحجم بيان فرماية بالكل اخر من. الم تعلم ان الله يعلم ما في السماء والارض. ان ذلك في كتاب. ان ذلك في كتاب. ان ذلك على الله يسير. جو كتاب کیا ہے يعني یہ لوح محفوز ہے الله رب العالمين نے يعني سورة الرعد مي. بيان فرمايا كي يمحو الله ما يشاء ويثبت وعنده ام الكتاب ام کتاب ان آیات کا ترجمہ کیا ہے میں نہیں کر رہا ہوں بس لوہے محفوظ کے لیے جو متعدد الفاظ آئے ہیں اس کی میں نشاندہی کر رہا ہوں جب انشاءاللہ اللہ مجھے توفیق عطا فرمائے اور یہ سعادت نصیب فرمائے اور یہ ضروری ہے ہم کو جاننا چاہیے کہ اللہ المحفوظ سے متعلق جو آیات ہیں جو احادیث ہیں اہل السنہ والجماعہ کا اس سلسلے میں کیا موقف ہے صحابہ تابعین اور جو آپ کے نقش قدم پر چلے ہیں اس کو ہم جانے تفصیل سے انشاءاللہ دیدن اللہ دید اللہ تعالیٰ کی اسی مناسبت سے یہاں اتنی بات میں آپ کو بتاؤں کہ قرآن مجید میں اس کے لیے کتنے اور نام آئے ہیں ایک تو میں نے کہا کہ الکتاب ایک اور ہے ام الکتاب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے سورة الانبیاء کے بالکل اواخر میں بیان فرمایا وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ ضبوری بَعْدِ الذِّكْرِ ان أَنَّ یری يَرِثُهَا ابادیہ اس آیتِ کریمہ میں جو الذکر کا جو لفظ ہے یعنی يعني اس کا ایک معنی یہ ہے کہ یہ لوح محفوظ مراد لوح محفوظ اس, اس سے مراد ہے اللہ رب العالمین نے سورة یاسین کے اوائل یعنی يعني اس کی جو آغاز ہے اس کا جو آغاز اس میں بیان کہ اِنَّا نَحْنُ نحيي الموتى وَنَكْتُبُ مَا قدموا وَآثَارَهُمْ وكل شيء احصيناهم في امام مبين يا الله رب العالمين نے امام مبين كها اس سے مراد لوح محفوظ ہے اللہ سبحانہ و تعالی نے سورۃ الطور کے بالکل آغاز میں بیان فرمایا وقت وکتاب مسطور فی رق منشور وکتاب مسطور اس سے مراد لوح محفوظ ہے اور بھی معانی ہیں لیکن اس کے لیے اتنے الفاظ اللہ سبحانہ و تعالی نے ذکر فرمائے ہیں اس سے ایک مراد لوح محفوظ بھی ہے بزات لوہ محفوظ اس نام سے بھی اللہ رب العالمین نے اس کو ذکر فرمایا جیسے کہ سورت البروج میں اللہ تعالیٰ نے کہا بل ہوا قرآن مجید بل هو قرآن قرآن فی لم فی لوہ محفوظ تو اللہ رب العالمین نے اس کو لوح محفوظ کہا بہرحال مجھے یہاں یہ مقصود تھا کہ اس کے جو متعدد نام ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھوں اللہ سبحان و تعالیٰ نے لوح محفوظ سے متعلق تو انہیں بے شمار بے شمار آیتوں میں اس کا ذکر فرمایا ہے اللہ تعالیٰ نے کہا کہ فی کتنا اکھنوں یعنی قرآن مجید لوح محفوظ میں یعنی اللہ رب العالمین نے آغاز میں قرآن مجید کو وہیں رکھا یعنی جملہتاً واحدہ ایک بار کی جو قرآن مجید کا نزول ہوا ہے جو اللہ رب العالمین کی صفت کلام ہے وہ لوح محفوظ میں رکھا گیا پھر وہاں جو جو آسمان دنیا ہے آسمان دنیا یعنی لوح محفوظ میں جو قرآن مجید تھا وہاں سے آسمان دنیا پر وہاں سے یعنی لوح محفوظ میں ایک بارگی والی بات نہیں لوح محفوظ سے اللہ رب العالمین نے آسمان دنیا کو ایک بار بارگی ایک ایک ہی یعنی پوری پورا قرآن مجید مکمل جو ہے یعنی تا اختتام تک مکمل پورا قرآن مجید اللہ رب العالمین نے محفوظ سے ایک بار گی آسمان دنیا پر نازل کیا ہے بیت العزہ پھر وہاں سے تیویس سال کی مدت میں اللہ کے رسول پر نازل ہوا صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ جو آیتیں تھیں وہ لوہی محفوظ کے یعنی متعدد ناموں سے متعلق اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ یعنی فی کتاب مکنون مکنون اس کا معنی کیا ہے کنہ یعنی کاف نون نون مشدد ہے کنہ کاف نون اس کا معنی کیا ہے ابن فارس کہتے ہیں رحمہ اللہ یدلو على سطر او سونین سطر یعنی کسی چیز کو چھپانا دھاپنا اور سون سون یعنی کسی چیز کو یعنی آفت سے غبار سے یا کسی کی پہنچ سے اس کو محفوظ رکھنا بچانا محفوظ رکھنے کے معنی میں یعنی اس کی وسعت کا اندازہ لگائیے آپ کہ یعنی کسی چیز کو چھپانا اور کسی چیز کو محفوظ کرنا دونوں اس کے اندر معنی آ جاتے ہیں عربی زبان میں جب ہم کہتے ہیں اکننت الشیعہ کیا مطلب ہے اس کا اے اخفیتو ہو اے اخفیتو ہو اسی سے معروف لفظ ہے نا ہم کہتے ہیں الکنایہ الکنایہ اسی سے لفظ ہے تو بہرحال اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ فی کتاب مکنون فی کتاب مخنون اللہ سبحانہ وتعالی نے کہا کہ یہ ایک یعنی لوہ محفوظ میں ہے جو جو مخنون ہے جو لوگوں کی پہنچ سے اللہ سبحانہ و تعالی نے اسے محفوظ رکھا ہے بچا کے رکھا ہے اسے چھپا کر کے رکھا ہے مکنون اللہ سبحانہ و تعالی نے قرآن مجید کی صفت بتائی کہ کسی کا ہاتھ وہاں تک پہنچ نہیں سکتا کسی کی وہاں پہنچ نہیں ہو سکتی کسی کی وہاں تک رسائی نہیں ہے یہ ایک قرآن مجید کی ایک یعنی یعنی اس کی اس کی اس کی اس کی جلالت اور اس کی عظمت اور اس کی رفعت سے متعلق ایک بہت بڑی بہت بڑی صفت ہے یہ فی کتاب مخنون اس کے بعد اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ الا تحرون ایک مزید صفت بتائیں پھر کتابی مخنون لا صح الارون ان دونوں آیتوں کو ملا کر کے مزید کچھ باتیں ہیں وہ انشاءاللہ میں ابھی جو عشان کی نماز ہوگی اس کے بعد کی جو نشیست ہونے والی ہے اس میں میں بتاؤں گا آپ کو انشاءاللہ لیکن یہاں میں ایک اس کا ایک جو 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 تفسیر جو یعنی آلو سنا الجماع نے اس کا جو معنی بتایا ہے جو التفسیر الماثور جسے ہم کہتے ہیں آہ یعنی آہ یعنی آہ یعنی, آہ یعنی آثار آثار جو ہمیں ملتے ہیں اس کے معنی سے متعلق اس کی مراد کیا ہے وہ میں آپ کو بتا رہا ہوں اس کی جو تفسیری معلومات ہیں انشاءاللہ میں آنے والی نشست میں آپ کے پاس آپ کے سامنے رکھوں گا تو اللہ رب العالمین نے فرمایا فی کتاب مکنون لا اللہ لا لے لمس جو ضمیر ہے جو ضمیر متصل ہے وہ اودود کس کی طرف کرتی ہے یعنی قرآن مجید کی طرف فی کتاب یعنی قرآن مجید کتاب مکنون میں ہے اس کو کوئی چھو نہیں سکتا اس تک کوئی پہنچ نہیں سکتا اس تک کسی کی رسائی نہیں لا لائے مسا المسا المسو مسا کے کی معنی کیا ہے مسا کے معنی آتے ہیں جیسے کہ ابن فارس نے کہا رحمہ اللہ یعنی یدَ جس شی ابلید ہاتھ سے کسی چیز کو چھونا ہاتھ سے کسی چیز کو پکڑنا ہاتھ سے کسی چیز کو حاصل کرنا یعنی اپنے ہاتھ سے تو یہ ایک حقیقی معنی میں ہے تو یہ اس کا معنی ہوا لا احمد الا المتا ہارون یعنی طہارہ طہارہ کا اصل معنی کیا ہے ابن فارس کہتے ہیں رحمہ اللہ محجم و مقاع اللغہ جو ان کی یعنی معجم ہے اس میں وہ کہتے ہیں کہ طہارہ کے معنی آتے ہیں نا عطاء والرا اس کا معنی آتا ہے نید علا نقائن وزوال دنسن یعنی کسی چیز کی پاکی اور یعنی کسی چیز کی عمدگی اور ہر طرح کی غلاظت اور ہر طرح کی جو گندگی ہوتی ہے اس سے بالکل کوئی چیز منزہ ہو پاک ہو ہر طرح کی گندگی سے اس کو دور کر دیا جائے وہ اس کے اندر مانا آتا ہے تہارا کے اندر وہ مانا آتا ہے اسی سے ہم کہتے ہیں نا حالات طور جیسے ہم کہتے ہیں وہی اس کا معنی ہے بہرحال تو اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا کہ لا یمسوہو اللہ المتحرون لا یمسوہو یعنی اس کو چھو نہیں سکتے اس تک کسی کی رسائی نہیں ہو سکتی وہ وہاں تک کسی کا ہاتھ پہنچ نہیں سکتا ہے اللہ المتحرون سوائے المتحرون کے المتحرون کون ہیں اس سے مراد ہیں الملائکہ اس سے مراد الملائکہ اور یہ یعنی مجمع علی بات ہے متفق علی بات ہے یعنی کوئی اس میں دوسرا موقف نہیں ہے یہی راجے ہے جو سلف سے ثابت ہے الملائکہ یعنی یعنی صحابہ میں سے عبداللہ بن عباس آنس بن مالک رضی اللہ عنہما اور اسی طرح سے تابعین میں یعنی امام مجاہد ہیں امام مجاہد ابن سعید ابن الجبیر اور اسی طرح سے یعنی اخرما ہیں جو عبدالبن عباس رضی اللہ عنہما کے موالی میں سے ہیں اسی طرح سے قطادہ ابن دعامہ السدوسی رحمٰ اللہ اجمعین صحابہ کی تابعین کی بڑی جماعت ہے سلف سے یہی ثابت ہے جو یعنی اہل السنہ والجماعہ کے نہج پر جو تفسیریں لکھی گئی ہیں بلکہ اس کے علاوہ بھی جتنی بھی تفاصر ہیں سبھوں نے اسی بات کو مقدم رکھا ہے یہ اور بات ہے کہ کچھ اور معانی بھی بتائی گئی ہیں اس سے مراد کیا ہے اور بھی مطالب لیے گئے ہیں لیکن یعنی راج قول کے طور پر بلکہ متفق علیہ یہ بات ہے کہ اس سے مراد ہیں الملائکہ یعنی لا الا المتحرم اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کو لوح محفوظ میں رکھا ہے جو محفوظ ہے معمون ہے اور جو ہے یعنی ہر طرح کی یعنی جو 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 ہیں شیاطین ہیں اور جو کسی طرح کا بھی غبار ہے اور کسی طرح کی بھی کوئی بھی باطل کسی بھی پہلو سے کسی بھی معنی میں ہو الباطل الباطل ہے وہ وہاں تک پہنچ نہیں سکتا ہے اسے اس کوئی چھو نہیں سکتے ہیں جو محفوظ میں قرآن مجید میں ہے سوائے سوائے الملائکہ کے یہ یعنی ایک قول فیصل ہے بلکہ آپ دیکھیں گے کہ ابو جعفر الطبری رحمہ اللہ نے جو ان کی تفسیر ہے جامع البیان فی عن آئی القرآن اس میں اس بات کو لکھا کہ لا یمسو لا مسودہ الا الا یعنی المۃون المتحر کون ہیں قد رحم اللہ بالذنوب کہ اس سے مراع یعنی اس کتاب کو کوئی چھو نہیں سکتے ہیں سوائے ان کے لائے مصالک کتاب اللہ اللہ رحم اللّہ بدنوب بلکہ سوائے ان لوگوں کے سوائے اس مخلوق کے جس کو اللہ رب العالمین نے گناہوں سے پاک کر رکھا ہے اور وہ کون ہیں الملائکہ الملاء ہیں اس سے یہی مراد ہیں یہ ابن جری طبرین کا رحمہ اللہ بلکہ ابن ال جریت رحمہ اللہ نے یعنی کبارِ تابعین میں سے ایک عالم دین ایک کبارِ تابعین میں سے شمار ہوتا ہے ان کا معروف معروف ابو العالیہ الریاحی کتب صطہ کے روات میں سے ہیں ابو عالیہ الریاحی بہت معروف یعنی ایک عظیم عالم دین کبارِ تابعین میں سے ہیں نبے حضری ان کا ثن وفات ہے علماء بصرا میں سے ان کا شمار ہوتا ہے ابو العالیہ کنیا سے مشہور ہیں رفیع ابن مہران ان کا نام ہے ابو العالیہ الریاحی امام ابو جعفر الطبری رحمہ اللہ نے ابو العالیہ الریاحی کا قول اپنی سنت سے نقل کیا ہے کہ انہوں نے کہا کہ لا الا المطہرون اس سے مراد الملائکہ ہے اس سے مراد کون ہے الملائکہ اور کہا کہ وَلَيْسَ أَنْتُمْ انہوں نے درس دیتے ہوئے یا کسی کو مسئلہ سمجھاتے ہوئے کہا کہ وہ علیہ انتم یعنی تم نہیں ہو تم نہیں ہو سی مراد اس سے ملائکہ کے علاوہ جو انسان ہیں وہ مراد نہیں ہے انتم اصحاب جنوب کہا کہ تم تو اصحاب جنوب ہیں یعنی انسان سے گناہ ہوتے ہیں اور اس سے مراد کون ہے المتاحرون ہیں اللہ ددین قطع رحم اللہ جن کو اللہ رب العالمین نے گناہوں سے پاک رکھا ہے اور جبکہ انسان سے گناہ ہوتے ہیں وہ اس سے مراد نہیں ہیں امام ابو جعفر الطبری رحمہ اللہ نے یعنی ایک اور تابعی یعنی وہ چوتھا طبقہ ہے تابعین میں سے ان کا جو چوتھا طبقہ جو ابن حجر نے تقریب میں جو لکھا ہے چوتھا طبقہ تو قطاد ابن دیعامہ صدوسی رحمہ اللہ کا قول اپنے سنت سے نقل کیا ہے قطاد ابن دیعامہ کا کہا کہ لا يمسوہو یعنی لا يمسوہو الا المطہرون اس آیت کریمہ کی تفسیر انہوں نے لکھا کہ لا يمسوہو لا يمسو لا يمسو الكتاب عند الله یعنی وہ کتاب جو اللہ سبحانہ و تعالی کے پاس ہے الکتاب الذي عند الله وہ کتاب جو اللہ رب العالمین کے پاس ہے المطهرون اسے صرف المطہرون ہی چھوتے ہیں وہاں تک رسائی کس کی باذن اللہ تعالی صرف المطہرون کی ہے کہا کہ دنیا قرآن مجید جو دنیا میں اللہ سبحانہ و تعالی نے نازل کیا ہے اور جسے کتابی شکل دی گئی ہے اللہ کے رسول کے زمانے میں بھی صلی اللہ علیہ وسلم قرآن مجید جو لکھا جا چکا تھا جتنی بھی مقدار میں اور آپ علیہ السلام کے حین حیات و مکمل قرآن مجید تو لکھا ہوا تھا لیکن ایک جا نہیں تھا لیکن لکھا ہوا تھا کہ ف عمف دنیا ف امافِ دنیا ف ان المجوسی النجس الرجس کہا کہ دنیا میں جو قرآن مجید ہے اسے جو مجوسی ہے یعنی کوئی بھی کافر کوئی بھی مشرق منافق جس کا دل پاک نہیں ہے یا جس کا جسم پاک نہیں ہے یا جس کی نیتیں درست نہیں ہیں سب کے سب چھوتے ہیں سب کے سب قرآن مجید کو مس کر سکتے ہیں اب ایک غیر مسلم قرآن مجید کو خرید کر کے پڑھ سکتا ہے یا اسے دیا جاتا ہے ٹھیک ہے لیکن وہ لے لیتا ہے چھو لیتا ہے سمجھ رہے ہیں اس بات کو لیکن اللہ سبحانہ وتعالی نے جو بات بیان فرمائی کہ لا الا سوائے متحرون کی کوئی اور نہیں چھوتے ہیں تو وہ, وہ کتاب ہے جو لوح محفوظ میں ہے عند اللہ جو اللہ رب العالمین کے پاس ہے خلاصہ ایک کلام کیا ہے آج کی تفسیر کا وہ یہ ہے کہ فی کتاب مکنون سے مراد لوح محفوظ ہیں اور لا لاس الا المتحرون سے مراد ملائکہ ہیں لاس میں جو لا ہے وہ ادناہیہ نہیں ہیں یعنی جس میں منع نہیں کیا جا رہا ہے یعنی روکا نہیں جا رہا ہے کہ لا اللہ المتحر کہ اس کو نہ چھوئیں کوئی بھی سوائے حالت تہارت میں یعنی جو المطحر ہیں جو جو اپنی طہارت حاصل کر چکے ہیں وہی وہی اس کو چھوئیں اس میں ایسا منع نہیں کیا جا رہا ہے بلکہ اس میں خبر دی جا رہی ہے لا اننافیہ ہے لا مصوح الا الام کہ اس کو نہیں چھوتے ہیں سوائے المتحر کے یعنی سوائے الم کے الملائکہ کے بلکہ آپ دیکھیں گے کہ امام ابو جعفر رحمہ اللہ نے

جس میں خبر دی جا رہی ہے تو بہرحال یہ آج کی اس تفسیر کا خلاصہ تھا اس کی دیگر جو باتیں ہیں تفسیری معلومات انشاءاللہ میں آنے والی نشیس میں انشاءاللہ نماز کے بعد رکھوں گا ابھی آزان ہونے والی ہے اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمارے اس نشیس کو ہمارے اساتذہ ہمارے والدین ہمارے معاونین مشاہدین ہمارے اہل خانہ اور ہمارے لیے ذخیرہ آخرت بنائیں اور ہمارے حسنات میں اللہ رب العالمین اس کو شمار فرمائیں سبحان قلب اشت اللہ الہ اسفر قوت الخ